अस्सलामुअलैकुम ख़वातीन व हज़रात, आई स्टोरीज़ एक नई वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर है। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज एक मोहब्बत की सच्ची कहानी आपसे शेयर करने जा रही हूँ। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आएगी। वीडियो शुरू करने से पहले तमाम नए आने वाले व्यूवर से इल्तमास है, जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से हमारे चैनल आई स्टोरीज़ को सब्सक्राइब करें और साथ में मौजूद बेल को भी प्रेस कर दें ताकि नई अपडेट आपको नोटिफिकेशन के ज़रिए मिलती रहें। आज वो उसे बहुत चुपचाप और थकी थकी सी लगी थी। इतने में चपरासी ने आकर कहा, मिस राहीला, आपको सर बुला रहे हैं। वापसी पर उसकी शक्ल पर 12 बजते देखकर अंदाज़ा हो गया था कि फिर गैर हाजिर दिमागी के साथ काम करने पर बॉस से डांट खाई है। उसने कुछ नहीं पूछा, वो उसकी आदत से वाकिफ थी। लाख पूछने पर भी उसने कुछ नहीं कहा, जुमला ही अदा करना था। और फिर बेहद काम में मसरूफ़ वो अचानक ही बोलती चली जाती, तब उसे खामोश सामे का किरदार अदा करना पड़ता। नसीहत और मशवरों पर दोनों पर वो अमल नहीं करती थी, इसलिए अब उसने उन्हें ज़ाया करना छोड़ दिया था। जिम कैसा जा रहा है? लंच ब्रेक पर उसकी खामोशी को तोड़ने के लिए यूं ही पूछा। अच्छा जा रहा है, लेकिन थक जाती हूँ। ऑफिस छुट्टी पर सीधा जिम जाना पड़ता है। 1-8 घंटा मशीनों पर वर्जिश करके वजूद थकन का शिकार हो जाता है। बिल्कुल दिल नहीं चाहता ये सब करने को। अपने ख्यालात से चौंकते हुए धीरे से जवाब दिया, वैसे तुम्हें ज़रूरत तो नहीं जिम जाने की, स्मार्ट सी तो हो। आपको ऐसा लगता है, लेकिन वो कहता है जिम जाओ, खुद को और स्मार्ट करो। जितनी पतली होगी उतनी उम्र से छोटी नजर आओगी। उसने ये बात सुनते हुए बहुत हैरानगी से उसकी तरफ देखा था। आप आज लंच में क्या लाई हैं? मुझे तो बस ये पत्ते ही खाने होते हैं। इतने दिनों से कुछ ढंग का नहीं खाया मैंने। सुबह सिर्फ एक ब्राउन ब्रेड, चीनी के बगैर चाय और अंडा, और अब ये पत्ते, और रात को कुछ भी नहीं। कुछ फर्क पड़ा है मुझ में? थकन से मांद पड़ती आंखों के गिर्द हल्के और चिपके से गाल, ये फ़र्क पड़ा था उसे। वो बस इसे बगौर देखकर दिल में सोच कर रह गई। हाँ, काफ़ी फ़र्क है अब। उसे कहूँ ना वो अपनी माँ को तुम्हारे घर भेजे, उसकी डिमांड्स ही ख़त्म नहीं होती। उसने कहा जॉब कर लो, तुमने जॉब कर ली। उसने कहा जिम ज्वाइन करो, तुमने वो भी कर लिया। और अब वो चाहता है तुम बस उसके इशारे पर नाचती फिरो। इन 2-3 माह में उनकी अच्छी खासी दोस्ती हो गई थी और वो वैसे भी काफ़ी नरम दिल की मालिक थी, इसलिए राहीला के लिए दिल में नरम गोशा रखती थी। हाय ज़ारा जी, क्या करूं? आपको ऐसे कोई मसले नहीं, शादीशुदा हैं, बच्चे हैं, घर है, सही वक्त और सही उम्र में सब कुछ है आपके पास। वालिदैन के आगे पीछे फौत होने के बाद मेरी ज़िंदगी भाइयों और भाभियों के रहमो करम पर आ गई है। रिश्ते आते रहे और वो लोग मेन मेख निकालते रहे। किसी ने सोचा ही नहीं कि बढ़ती उम्र के साथ साथ रिश्तों के इंतज़ार में घर की चौखट धूल उड़ाने लगी है। दिल बहलाने से ज़्यादा अपना खर्चा उठाने के लिए एक ऑफिस में जॉब शुरू की। काम ज़्यादा नहीं था, सुकून था, और वहीं अमजद से मुलाकात हुई, जिसने मुझे इस ऑफिस में जॉब करने को कहा। यहाँ काम बहुत ज़्यादा है, सैलरी में चंद 100 के इजाफे के लिए मुझे काफ़ी देर काम करना पड़ता है, और फिर अब जिम भी। और जब थकी हारी घर पहुँचती हूँ तो तीनों भाभीयों में से किसी न किसी का काम हाजिर होता है, और डाइटिंग करके रही सही कसर भी पूरी कर रही हो। ज़ारा ने लुकमा दिया और वो खामोश हो गई। राहीला, तुम ठीक हो? राहीला को अचानक दोबारा कुर्सी पर बैठते देखकर ज़ारा तेज़ी से उसकी जानिब आई। हाँ, बस चक्कर सा आ गया। चक्कर तो आएगा, अपनी जान से ज़्यादा बोझ उठा रखा है तुमने, ऊपर से इतनी ज़्यादा डाइटिंग। तुम्हें पता है ये ख़तरनाक होती जा रही है। सारा दिन भूखी प्यासी रहती हो, अमजद की डिमांड्स ही पूरी करती रहती हो। ख़त्म करो ये सब, जूस पियो, फ्रेश है, चीनी के बगैर, तुम्हारे लिए घर से लेकर आई हूँ। ज़ारा ने राहीला को लताड़ते हुए जूस का गिलास उसकी जानिब बढ़ाया। ज़ारा जी, आप नहीं समझेगी। क्यों नहीं समझूंगी? प्रॉब्लम तो हर किसी के साथ है। बकौल तुम्हारे मेरी वक्त पर शादी हो गई, शौहर है, बच्चे हैं, तो ज़िंदगी का हैप्पी दी एंड हो गया है ना? ज़िंदगी जब तक है, प्रॉब्लम्स भी तब तक रहती हैं। मैं ये जॉब खुशी से नहीं, अपने शौहर का हाथ बटाने के लिए कर रही हूँ। ऑफिस, घर, बच्चे, ससुराल, बहुत सारे झंझटों में मेरी अकेली जान फंसी हुई है,
اور اس بات کا احساس میرے شوہر کو ہے اور میں دلائے بھی رکھتی ہوں۔ کسی ایک شخص کے نام زندگی کرنے کا مطلب اس کے ہاتھوں کٹ پتلی بننا ہے۔ راحیلہ، امجد نے کہا کہ تم جم جاؤ، ڈائٹنگ کرو تاکہ بالکل پتلی ہو کر اپنی عمر سے چھوٹی نظر آ سکو اور اس کی ماں تمہیں بہو کے طور پر قبول کر لے اور تمہاری بڑھتی عمر اس رشتے سے رکاوٹ نہ بنے۔ حالانکہ تم موٹی نہیں ہو، بس بھرے جسم کی مالک ہو اور اس میں تم اچھی لگتی تھی۔ امجد اگر واقعی تم سے مخلص ہے تو اسے اپنے گھر والوں کو تمہارے لیے منانا چاہیے، تمہاری پرابلمز کو سمجھنا چاہیے، نہ کہ تمہیں اپنی انگلیوں پر بلا وجہ کی ڈیمانڈ بتاتا رہے اور نچاتا رہے۔ زارا نے ایک بار پھر پیلی رنگت کی ماری راحیلہ کو سمجھانا چاہا، مگر اس کی محربہ لب کیفیت نے اسے باور کروا دیا کہ زارا کی باتیں راحیلہ کے سر کے اوپر سے گزر رہی ہیں۔ راحیلہ کے لیے امجد اس کی آنے والی خوشحال زندگی کا آخری سہارا بن چکا تھا۔ اول تو رشتے آتے نہیں تھے اور جو اکا دکا آتے تھے وہ راحیلہ کو دیکھ کر واپس چلے جاتے تھے۔ سامنے کا منظر دیکھ کر زارا سے حیرت سے کچھ نہیں بولا گیا تھا۔ ایک بار تو اسے راحیلہ کی دماغی حالت پر شک گزرا۔ اس نے اپنی آنکھیں 2-3 بار جھپکیں، کہیں اسے یہ وہم تو نہیں، لیکن آنکھوں کے ساتھ ساتھ جو خوشبو اسے آ رہی تھی وہ اس کا ہرگز وہم نہیں تھی۔ اتنے مہینوں کی محنت کو راحیلہ اتنے اطمینان سے برباد کر رہی تھی۔ ابھی پچھلے ہفتے جب وہ ڈائٹنگ کی وجہ سے چکرا کر گرنے لگی تھی لیکن ایک نوالا منہ میں جانے نہیں دیا تھا، اور اب راحیلہ یہ سب کیا ہے؟ لنچ بریک میں زارا نے اپنا لنچ باکس راحیلہ کی ٹیبل پر رکھتے ہوئے حیرت سے پوچھا، اتنا ہیوی کھانا، اور وہ بھی راحیلہ؟ دیسی مرغا، دیسی گھی میں پکا ہوا، اور آدھا درجن کیلے بھی کھانے کے بعد، اور تھوڑی دیر بعد پھر کچھ اور۔ آج آپ کی میری طرف دعوت ہے، میں آپ کے لیے بھی بنا کر لائی ہوں۔ مرغی کی ٹانگ کو مزے سے کھاتے ہوئے راحیلہ نے مزے سے جواب دیا، کیا فائدہ جم جا کر 1-2 گھنٹے مشقت کرنے کا اگر تم نے اتنا ہیوی ڈائٹ ہی لینا ہے۔ جم سے چھٹی، اب مجھے بالکل ورزش نہیں کرنی، کھانا ہے اور بس کھانا۔ خیریت؟ یہ انقلاب کیسے آ گیا؟ زارا نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ پرسوں ہفتے کو امجد کی والدہ آئی تھی ہمارے گھر، اس دن تو بس مل کر چلی گئیں، پھر امجد نے فون پر بتایا کہ اس کے منانے پر رشتہ ڈالنے چلی تو آئیں، لیکن میں کمزور سی انہیں پسند نہیں آئی۔ وہ ایک دیہاتی سی خاتون ہیں، انہیں بھاری بھرکم وجود کی لڑکیاں پسند ہیں، کمزور اور لاغر نہیں، اور انہوں نے مجھے 1 ہفتہ دیا ہے، لہٰذا اب ڈائٹنگ وائٹنگ بند اور آج سے کھانا اور بس کھانا۔ ساتھ وہ مسلسل کھاتی جا رہی تھی اور باتیں سناتی جا رہی تھی۔ قسم سے کھانا کھانے کی بالکل عادت نہیں رہی، سینے میں جلن شروع ہو جاتی ہے، معدے میں تذابیت سی ہو جاتی ہے، لیکن میرے پاس دن بہت تھوڑے ہیں، اس لیے ہر بات کو نظر انداز کیے اپنی ساری تنخواہ اب کھانا کھانے پر خرچ کر رہی ہوں۔ لینا آپ بھی لیں، اور امجد کو تو سمارٹ لڑکیاں پسند ہیں، پھر کیا کرو گی؟ پھر ڈائٹنگ اور جم جاؤں گی، اور کیا کر سکتی ہوں؟ بس جو وہ چاہے وہی ہو، یہی بات ہے راحیلہ۔ قدرے وقفے بعد دل گرفتگی سے کہہ کر زارا نے کھانا کھانے شروع کر دیا۔ ایسا نہیں ہے، جو امجد چاہے گا راحیلہ کو ویسا ہی کرنا ہوگا، یہ تو تمہاری سوچ نے خود کو اس کے تابع کر لیا ہے خام خواہ۔ بے شک عمر بڑھ رہی ہے، شادی کی عمر نکل رہی ہے، اچھے رشتوں کی کمی ہوتی جا رہی ہے، مگر ہے تو صحیح۔ ابھی پچھلے دنوں میرے شوہر نے اپنے ایک کولیگ کا ذکر کیا، میں بھی مل چکی ہوں، بہت اچھے نفیس شخصیت کے مالک ہیں، لیکن تم نے عمر بڑی ہونے کا کہہ کر ٹھکرا دیا۔ اصل وجہ تو تمہاری یہ اندھی محبت ہے، ایسی محبت جس میں تم نے اپنی شخصیت، اپنی سوچ امجد کے ہاتھ گروی رکھ دی، اپنی شناخت اس کے حوالے کر دی ہے، تو بس پھر جو وہ چاہے گا وہی کرو گی۔ ہم لوگ اللہ پر توکل کرنے والے بن سکیں، جب ہمارا ایمان، ہمارا یقین اللہ پر کمزور ہوتا ہے تو اپنی زندگی، اپنی تقدیر سنوارنے کے چکر میں بگاڑتے چلے جاتے ہیں۔ اگر ہم یہ کامل یقین رکھیں کہ جو اللہ ہمارے لیے چاہے گا وہ بہترین ہوگا، تو پھر یوں اپنی زندگی کسی دوسرے انسان کے ہاتھ کھلونا نہ بنتی۔ زارا دل میں سمن بکمن کی تفسیر بنی راحیلہ سے مخاطب ہوتی اپنے کیبن کی جانب چلی گئی۔ دل پر ایک بوجھ سا محسوس ہو رہا تھا۔ اللہ ہم سب کو ہر قسم کے شرک سے محفوظ رکھے، آمین۔
زارا کے بلند آواز میں ادا کیے گئے اس جملے پر راحیلہ نے ناسمجھی سے اس کی جانب دیکھا اور سر جھٹک کر کولڈ ڈرنک کی بوتل گٹاگٹ چڑھا دی۔ یہ زارا جی بنا بس کبھی کبھی عجیب سی بات کرتی ہیں، بھلا اس وقت اس دعا کی کیا تک بنتی ہے؟ ہائے، بالکل دل نہیں چاہ رہا اب کھانے کو اور کولڈ ڈرنک پینے کو۔ ڈائٹنگ کے دوران اس کے اتنا سائیڈ ایفیکٹ پڑے تھے کہ توبہ، دل اچاٹ ہو گیا، لیکن یہی سب چیزیں مجھے جلد از جلد موٹا کر سکتی ہیں۔ بس اللہ میاں جی اتنا موٹا کر دے کہ میں امجد کی ماں کو پسند آ جاؤں، آمین۔ راحیلہ نے جھٹ سے دعا مانگی اور ٹیبل سے لنچ باکس سمیٹنے لگی۔ لنچ ٹائم ختم ہو چکا تھا اور اب اسے شام تک بس فائلوں میں سر کھپانا تھا، اپنے مستقبل کے امجد کے سنگ سہانے خواب دیکھتے ہوئے، یہ سوچے سمجھے بغیر کہ جن خوابوں میں دل کا سکون شامل نہ ہو وہ پورے ہو کر بھی آپ کو بے چین کیے رکھتے ہیں۔ خواتین و حضرات، یہ ایک چھوٹی سی کہانی تھی جو آپ سے شیئر کی ہے، اور امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور اس کا مورل یہی ہے کہ انسان کو اپنے اللہ پر کامل یقین ہونا چاہیے۔ اگر اللہ تعالیٰ چاہتا ہے تو وہ آپ کے لیے وہی بہترین فیصلہ ثابت ہو سکتا ہے جو کہ آپ کے لیے کیا گیا ہو۔ اگر آپ اپنے اللہ پر توکل کرتے ہیں اور اسے اپنا سب کچھ مانتے ہیں تو وہ آپ کے لیے سب سے بہترین فیصلہ کرے گا۔ امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئے گی اور ویڈیو آپ کے لیے معلوماتی بھی ثابت ہوگی۔ اپنی ایک اور خوبصورت سی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، تب تک ہمیں دیجیے اجازت۔ اپنا اور اپنے ساتھ دوسروں کا ڈھیروں سارا خیال رکھیے گا، ہمیں اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔